हेलो। वो एक्चुअली मेरी गाड़ी ख़राब हो गई है और बारिश भी बहुत हो रही है। क्या आज रात में यहाँ रुक सकती हूँ? बेटा, मन में लड्डू फूटा। आज कुछ ऐसा हुआ है कि मैं ये कह सकता हूँ कि लड्डू फूट रहे होंगे कुछ दोस्तों के दिल में इस वक्त। मेरा ये बहुत पहले से मानना है कि इंटरनेशनल इवेंट्स को आप आइसोलेशन में नहीं देख सकते, और स्पेशली जब इतने बड़े इवेंट हो जिसके रिपरकशंस इतने ज़्यादा हों कि मुल्क हिल जाए। इस्माइल हानिया को ईरान में इसराइल ने शहीद कर दिया। एक दिन पहले ही इसराइल ने हिजबुल्लाह के कमांडर को बैरूत में शहीद कर दिया था। अब बज़ाहिर तो महसूस यही हो रहा है कि इसराइल पागल हो गया है, लेकिन मेरा हमेशा से मानना है कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स बहुत कुत्ती चीज़ है। हमने माजी में देखा है कि एक किलिंग यानी एक मौत वर्ल्ड वॉर शुरू करवा देती है, और कभी कभी एक मौत जंग बंदी भी करवा देती है। जितना कैलकुलेटेड ये अटैक्स हैं, एक बात तो क्लियर है कि विदाउट इंफॉर्मेशन, इंटेलिजेंस और टेक्नोलॉजी के ये मुमकिन ही नहीं। ये भी हम सब जानते हैं कि इसराइल के पास पूरी कैपेबिलिटी है कि वो ऐसा कर सकते हैं, लेकिन इतना भी जानते हैं कि ईरान जैसे मुल्क में ऐसा करना इतना दम इसराइल में नहीं है। तो यहाँ फिर शक उभरता है कि या तो ये अमेरिका की मदद से हुआ है, जिसका खदशा बेशतर ममालिक ने दिखाया भी है, लेकिन अमेरिका के तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कहते हैं कि हमें इस चीज़ का तो पता ही नहीं है, तो हम मदद कैसे कर सकते हैं। तो फिर यहाँ शक जो है वो शिफ्ट हो जाता है ईरान के ऊपर कि क्या ईरान ने ऐसा करवाया है या होने दिया है। क्योंकि अभी हाल ही में उनके सदर का हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था, जिसका एक्सीडेंट कहा गया। ईरान में पज़ेश्कियाँ सदर बन चुका है। पज़ेश्कियाँ एक मॉडरेट और रिफॉर्मिस्ट है। वो वहाँ के सुप्रीम लीडर से काफ़ी डिसएग्री भी करता है। हम ये बिल्कुल नहीं कह रहे कि या कह सकते कि ईरान ने ये खुद करवाया, लेकिन सिक्योरिटी लैब्स को देख के महसूस तो ऐसा हो सकता है। और अगर ईरान ने नहीं करवाया तो फिर डेफिनेटली इसराइल और अमेरिका की मूव है ये। और जब से ये जंग शुरू हुई है तब से डायरेक्टली 2 बार इसराइल ईरान को प्रोवोक कर चुका है, लेकिन ईरान ने जंग आगे नहीं फैलाई है। तो क्या इस बार जंग फैल सकती है? ईरान दुनिया में वाहिद मुल्क है जिसने अपने आप को समहाउ हर तरफ से सिक्योरिटी स्टेट बना के रखा है, और जितना ईरान सिक्योरिटी स्टेट रहेगा उतना खामनाए के शक्ल में वहाँ पे एक स्टैब्लिशमेंट काम करती रहेगी। तो फिर हो सकता है कि इस बार ईरान सख्ती से जवाब दे दे, लेकिन शायद इसराइल और अमेरिका भी यही चाह रहे होंगे कि जंग आगे बढ़े, क्योंकि अमेरिका का ये कहना कि हम मुलविस नहीं, इसराइल का खामोशी अख्तियार करना और इस इशू पे ज़्यादा डिस्कस नहीं करना और सोने पे सुहागा उस मोमेंट पे करना जिस मोमेंट पे ईरान में बाकी लीडर्स, बाकी दुनिया के लीडर्स भी आए हुए हैं। और इससे मैसेज क्या गया है? मैसेज यही गया है कि अगर हम इस्माइल हानिया को मार सकते हैं तेहरान में, तो कोई भी चाहे रूहानी शक्ल हो या सियासी, किसी को भी हम ईरान में गाइडेड मिसाइल से मार सकते हैं। तो ईरान के ऊपर इस बार डेफिनेटली प्रेशर बहुत ज़्यादा होगा। अब वो हवा में धमाके करने वाले मिसाइल से काम भी नहीं चलेगा, और शायद इतने प्रेशर में अब ईरान भी इस जंग में तहम्मुल का मुजाहरा जो कर रहा था अब तक, हालांकि इसराइल ने बहुत प्रोवोक किया है ईरान को, अब शायद ईरान का भी सब्र टूट जाए और गलती कर ले। गलती क्यों? आई एक्सप्लेन। अगर जंग शुरू हुई तो क्या लगता है आपको कि ये अरब ममालिक ईरान के साथ खड़े होंगे? नहीं, ईरान के साथ ज़्यादा से ज़्यादा अगर आएगा तो लेबनान आ जाएगा। बट इज़ इट इनफ? नो। हमने माजी में देखा है कि इसराइल ने अकेले 6 मुल्कों को भी शिकस्त दे दी है। तो फिर क्या फ़र्क पड़ जाएगा अगर अटैक हुआ? क्योंकि इसराइल को मुश्किल पैदा कर सकते हैं तो वो 2 मुल्क हैं, यानी कि इजिप्ट और जॉर्डन, क्योंकि इन दोनों के बॉर्डर्स इसराइल से डायरेक्टली मिलते हैं, और ये दोनों मुल्क अमेरिका के टट्टू हैं। खैर, इस वक्त तो पूरी अरब दुनिया अमेरिका की टट्टू है, चाहे सऊदी अरब हो या यूएई। अब देखें, 1 साल होने को आया है इस जेनोसाइड को, लेकिन इन मुल्कों में से अभी तक इतना नहीं हुआ है कि वो जो इसराइल को इन्होंने रिकॉग्नाइज या तस्लीम किया था, कम से कम वही ख़त्म कर दें, लेकिन नहीं, अभी तक वो भी नहीं हुआ है। तो ऐसे मुल्कों से हम ये उम्मीद लगाएं कि वो जंग करेंगे ईरान के साथ मिल के इसराइल के खिलाफ, ज़ाहिर है नहीं। तो फिर ये जंग किस काम की होगी अगर हुई तो? चले अगर मान लें कि ईरान को चाइना और रशिया सपोर्ट कर रहा है, दोनों का मकफाद है, ज़ाहिर है, क्योंकि रशिया चाहेगा कि इस जंग के थ्रू यूक्रेन से ध्यान हटे, और चाइना ने हाल ही में $400 बिलियन का ईरान में इन्वेस्टमेंट का इशारा दिया था।
لیکن اس سے بھی فرق کیا پڑ جائے گا اگر یہ دونوں ملک بھی ایران کو سپورٹ کر لیں؟ ایک طرف امریکہ اور اسرائیل جیسے ملٹری مائٹس ہوں گے اور سارے عرب ملک چاہے ایجپٹ ہو یا قطر سب یا تو چپ ہوں گے یا اندر اندر سے امریکہ اور اسرائیل کو سپورٹ کریں گے کیونکہ ذاتی مفادات ہیں ان کے سارے بادشاہوں کے. اور دوسری طرف چائنا، رشیا اور ایران ہوں گے. ہاں ایران کے ساتھ یمن اور لیبنان جیسے ملک آئیں گے، لیکن ان کو جتنی مشکل چائنا اور رشیا کو اپنی ٹیکنالوجی اور سیکیورٹی ٹرانسفر کرنے میں لگے گی، اتنی شاید امریکہ کو نہ لگے اسرائیل کو سیکیورٹی دینے میں، کیونکہ چائنا، رشیا، ایران پہلی بار کوئی ایسا نیکسس بنے گا اور امریکہ اسرائیل سالوں سے ساتھ ہیں. اور سب سے بڑی بات، امریکہ اکیلا نہیں ہے بلکہ پورا نیٹو ہے. سو ازیومنگ یہ جنگ لگ گئی، اس میں فائدہ کس کا ہے؟ فائدہ ہوگا اسرائیل اور امریکہ کا. اسی لیے میں نے شروع میں ہی بولا کہ اگر ایران پریشر میں آ کے کچھ بڑا کر دے گا تو وہ غلطی ہوگی. اسرائیل اور امریکہ کو فائدہ ہوگا اس چیز سے. کیسے؟ دیکھیں ایشو کیا ہے؟ ایشو ہے فلسطین کا کاز، اور جس طرح جینوسائیڈ کیا ہے اسرائیل نے، اگر یہ جنگ لگ گئی تو پھر سب بھول جائیں گے کہ اسرائیل نے غزہ میں کیا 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 ہے. پھر بس 6-7 مہینے تک یہ کہانیاں یا یہ خبریں چلتی رہیں گی کہ ادھر دھماکہ ہو گیا اور ادھر دھماکہ ہو گیا، اور پھر ایونچولی سیز فائر کی طرف کہانی چلی جائے گی. اور ان سب میں فلسطین کے کاز کا کیا ہوگا کچھ نہیں پتا. اور جو جینوسائیڈ ابھی نیتن یاہو نے کیا ہے اس کی کوئی سزا نہیں. اور اگر جنگ لگی تو پاکستان میں بھی اس کا اثر پڑے گا، کیونکہ ایران پاکستان کا نیبر ہے، اور رشیا اور چائنا کو اگر اپنے ہتھیار یا ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرنی پڑی تو شاید تھرو پاکستان ہی کریں. میں نے شاید اسی لیے بولا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کام افغانستان کے تھرو ہو جائے اس بار. چائنا تھوڑا افغانستان کے قریب بھی ہے آج کل، لیکن اس صورت میں بھی پاکستان ریلیونٹ رہے گا، ناٹ فار چائنا اینڈ رشیا بٹ فار امریکہ. ان اینی کیس یہ سچویشن پاکستان میں پورا سیاسی منظرنامہ جو اس وقت ہے وہ بدل سکتی ہے. اگر بہت زیادہ ڈالر آفر ہوئے تو پھر ماشاء اللہ لگانے میں بھی کوئی دقت نہیں ہوگی، کیونکہ امریکہ نے جب بھی کسی جنگ میں پاکستان کو استعمال کرنا ہوتا ہے وہ ماشاء اللہ کو انڈوز کر دیتے ہیں. اور اگر امریکہ نہیں اور چائنا کو ضرورت پڑی تب بھی ہمارے ملک کو مسئلہ نہیں ہے، ہم تو حاضر ہیں. لیکن اگر دونوں نے لفٹ نہیں کروائی یا اتنے ڈالر آفر نہیں ہوئے، جیسے کہ اب کہہ نہیں سکتے کتنا نمبر، تو پاکستان کبھی بھی رسک نہیں لے گا کہ اس جنگ میں حصہ لے. کیونکہ جہاں آپ ڈر کے مارے ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن نہیں کر پا رہے، وہاں آپ کیا ایران کے لیے چائنا کو روٹ دیں گے کہ وہ ہتھیار دے، وہ بھی تب جب وہ امریکہ سے لڑ رہے یا اسرائیل سے لڑ رہے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ وہ سچویشن ہے جہاں پاکستان شدید مشکل میں پڑ جائے گا، اور پھر اس مشکل سے نکلنے کے لیے کسی نہ کسی کی بحالت مجبوری سپورٹ لینی پڑے گی پاکستان کو، یا سپورٹ کرنی پڑے گی. کیونکہ جنگ سے کیا ہوتا ہے؟ جنگ سے انفلیشن بڑھتی ہے، مہنگائی بڑھتی ہے. اور جہاں پاکستان میں اکنامی کی حالت ایسی ہے، وہاں کیا ہمارے جیسے ملک کی اکنامی سسٹین کر پائے گی، جو اس وقت کمپلیٹلی اس بات پہ ٹکی ہوئی ہے کہ فارن لونز کو رول اوور کیا جائے، وہی جو 27 بلین ڈالرز ہے. اور جہاں آپ کے ملک میں اسٹیبلٹی نہیں، آپ کے ملک میں افراتفری ہے، آپ کے ملک میں سیاست سے لے کر ٹیررزم تک ہر طریقے کا انتشار ہے، وہ ملک آپ کو لگ رہا ہے کہ سسٹین کر پائے گا جنگ کے دوران؟ میرا نہیں خیال. سو عین ممکن ہے کہ سسٹم ڈیریل ہو جائے، ڈالرز کا آسرا ہے، اور پھر وہ چاہے چائنا رشیا کی طرف سے آ جائے یا چاہے امریکہ کی طرف سے آ جائے. زور زور سے بول کے لوگوں کو اسکیمیں بتا دے. اور اگر جنگ نہیں لگی تو ظاہر ہے اٹس اے پلان ٹو اینڈ دا وار، اور اسماعیل ہانیے کی ڈیتھ کو کولیٹرل ڈیمیج ڈکلیئر کر دیا جائے گا. لیکن اس سے اسرائیل کو فیس سیونگ نہیں ملے گی جو اس نے جینوسائیڈ کیا ہے ابھی تک. جیسے یو ایس اے نے ابھی بولا بھی تھا کہ اب تو لازم ہے کہ جنگ بندی ہونی چاہیے. جنگ بندی تو ہو بھی جائے، لیکن اسرائیلی لیڈرشپ جو اس وقت بیٹھی ہے اس سے لازم سوال ہوں گے، اور ہو سکتا ہے نیتن یاہو پکڑا بھی جائے. اس لیے شاید نیتن یاہو چاہ رہا ہوگا کہ یہ جنگ ہر حال میں لگے. اور اگر ایسا ہے تو اس جنگ سے امریکہ کی اٹینشن بھی جو ہے وہ اس مسئلے سے ہٹ کے چائنا اور رشیا کی طرف بڑھ جائے گی. کیونکہ امریکہ اسرائیل والے مسئلے سے فارغ ہوا تو امریکہ کا سیدھا دھیان رشیا کی یہ جو یوکرین وار چل رہی ہے اس پہ چلا جائے گا. اور یہ صورتحال پاکستان کو مزید ارریلیونٹ بنا دے گی، کیونکہ اگر اس جنگ کا اینڈ ایسے ہونا ہے تو ظاہر ہے ایران بھی کوئی نہ کوئی سیٹلمنٹ کرے گا. اب تو ان کا صدر بھی ریفارمسٹ آ گیا ہے اور اس کی نیت بھی یہی ہے، وہ بھی کچھ ظاہر کام آ جائے گا. اور جب ایران سیٹلمنٹ کرے گا تو ایران کی امپورٹنس بڑھ جائے گی، اور پھر چائنا کا بھی سی پیک گوادر سے انٹرسٹ ہٹ کے سیدھا ایران میں جو پورٹس ڈیولپ کرنے ہیں
اس پہ چلا جائے گا. اور ایران کا اسٹرانگ ہونا سعودیہ کے لیے بھی مسئلہ ہے. پھر سعودیہ بھی ہو سکتا ہے کہ اتنی لچک دکھائے اور اسرائیل کو تسلیم کر لے اپنی سیکیورٹی کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے جب اب جنگ بندی ہوگی تو کہیں نہ کہیں فلسطین کا کاز یا فلسطین کے ایشو کو بھی کچھ نہ کچھ سیٹل کیا جائے گا، جس سے سعودی عرب کو بھی فیس سیونگ مل جائے گی. لیکن اس سے ایران کے سیکیورٹی اسٹیٹ ہونے کا جو اسٹیٹس ہے اس کو بھی ہرٹ ہوگا، اور جب وہ ہرٹ ہوگا تو لازم ہے کہ خامنائی کا جو سسٹم بیٹھا ہے وہ بھی ہرٹ ہوگا. مطلب ایران بھی اس وقت پاکستان کی طرح سیم ڈائلیما میں ہوگا، جہاں پہ پرسنل مفادات اور ملکی مفادات کی جنگ چل رہی ہوگی. اب مجھے یہ نہیں پتا کہ اس وقت ایران کی جو اسٹیبلشمنٹ ہوگی اس کے دل میں کوئی لڈو پھوٹ رہے ہوں گے کہ نہیں، لیکن امریکہ، اسرائیل اور بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ یعنی پاکستان، ان کے دل میں لازم لڈو پھوٹ رہے ہوں گے. 30 جن حصہ کر لیں گے اور یہ شہر چھوڑ کے، یہ چال چھوڑ کے نکل جائیں گے اور مست میں کیش کریں گے. پیسہ ہی پیسہ ہوگا. مست پلان ہے. کیا مست پلان ہے؟